گزر جائے گا یہ دور تنہائی، پھر اس تنہائی کو ترس جاؤ گے۔ ابھی شور کی طلب میں ہو، پھر سکون کو تڑپ جاؤ گے۔ بے صبر ہو فرصت سے آج، کل فرصت ہی نہ پاؤ گے۔ جھانک لو اندر اندھیرا ہے، کل روشنی میں بھٹک جاؤ گے۔ ڈھونڈ لو خود کو موقع ہے، پھر اس جہاں میں کھو جاؤ گے۔ جاگو جیو، یہی وقت ہے، پھر اپنے خوابوں میں سو جاؤ گے۔ وہ کل آئے گا تو ضرور، اس کل کو پھر سدھار نہیں پاؤ گے۔ گر گزر گیا یہ دور تنہائی، پھر یہ موقع کہاں سے لاؤ گے۔